نحمده ونصلي على رسول الله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. میرا تمام دوستوں سے یہ پیغام ہے، اور اہل سنت و جماعت میں جتنے بھی میرے متعلقین مرولہ شریف سے، قبلہ حضرت صوفی صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے وابستہ لوگ ہیں، وہ پہلے بھی میرے ساتھ چلتے ہیں اور اب بھی انشاءاللہ تعالی میں امید کرتا ہوں کہ وہ چلتے رہیں گے، کیونکہ ہم نے کبھی کوئی غلط بات تو کہنی نہیں ہوتی جی. انشاءاللہ قبلہ ڈاکٹر محمد آصف جلالی صاحب مدرسۃ العالی ہمیشہ دین کے لیے بہت اچھا کام کرتے ہیں، اور میں ان کے کام سے مطمئن ہوتا ہوں. اور آپ نے کبھی بھی مسلم امہ کو اور پاکستان کی پبلک کو کبھی غلط مشورہ نہیں دیا، جب بھی دیا ہے دین کا مشورہ دیا ہے، پاکستان کی بہتری کے لیے دیا ہے. تو اس میں میں تمام اپنے متعلقین اور حضرت قبلہ صوفی صاحب کے مریدین کو یہ پیغام پہنچانا چاہتا ہوں کہ پہلے بھی وہ میرے ساتھ مینار پاکستان میں کانفرنسوں میں ان کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، تو انشاءاللہ اس سال بھی ہم بھرپور طریقے سے جناب قبلہ ڈاکٹر صاحب کے دعوت نامے پہ، حکم پہ ہم لبیک کہیں گے اور انشاءاللہ بھرپور شرکت کریں گے انشاءاللہ العزیز بفضل اللہ تعالیٰ. تو 30 مارچ ہے، تو پاکستان زندہ باد کے کانفرنس ہے، تو اس انشاءاللہ ہم اس کانفرنس کو ضرور کامیاب بنائیں گے اور تمام دوستوں کے ساتھ، مریدین کے ساتھ، متعلقین کے ساتھ ہم پہنچیں گے انشاءاللہ. تو تمام دوستوں کو میری یہ ضروری میری طرف سے اطلاع ہے، پیغام ہے کہ وہ ہر صورت کانفرنس میں پہنچیں انشاءاللہ.